बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकद्दमा प्रॉपर्टी का और मैं हूं आपकी मेज़बान फ़िज़ा रियाज़। मुकद्दमा प्रॉपर्टी का हर हफ्ते हम प्रॉपर्टी का मुकद्दमा उठाते हैं और हम उन गरीब लोगों की आवाज़ उठाते हैं जो कि अपना घर इस प्यारे मुल्क में पाकिस्तान में बनाना चाहते हैं। बारहा बार सुन चुके हैं, हुकूमतें बदलती रहती हैं और प्रॉपर्टी की कभी प्राइसेस ज़्यादा हो जाती हैं, कभी कम हो जाती हैं, कभी ख़रीदने का वक्त होता है और कभी बेचने का वक्त होता है, लेकिन अब ख़रीदार बहुत कम हैं। एक तो सीमेंट की, सरिया की, इन तमाम जो चीज़ें हैं, प्रोडक्टिव चीज़ें हैं, इनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी हैं, ज़मीन के रेट्स बहुत ज़्यादा हाई हो चुके हैं और जो लैंड ग्रैबर्स हैं, लैंड माफिया हैं, वो भी अपने जो है वो जड़ें गाड़ चुके हैं इस सिस्टम के अंदर। एक पूरा माफिया है जो कि इस पर काम कर रहा है। तो आज मुकद्दमा प्रॉपर्टी का हम इन्हीं इशूज़ पर बात करेंगे और हमारे गेस्ट के मैं तारुफ करवाती जाऊँ। हसन बख्शी साहब, साबिक चेयरमैन आबाद, हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे सेकंड गेस्ट हैं मकबूल ताहिर साहब, वाइस प्रेसिडेंट है ब्लू एरिया रियल एस्टेट एसोसिएशन के। मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करती हूँ। हसन बख्शी साहब, आगाज़ जो गुफ्तगू का है वो मैं आपसे करना चाहूँगी। आप साबिक चेयरमैन आबाद रह चुके हैं, मुझे सबसे पहले ये बताएगा कि ऐसे कौन से इश्यूज़ हैं, अवामी मसले, अवाम को जो ऑन ग्राउंड मसले मसाइल हैं उन पर बात कीजिएगा कि आखिर अवाम को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कौन से ऐसे मसाइल हैं जो प्रॉपर्टी के हवाले से फेस करना पड़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़िज़ा आपका। देखिए, मैं समझता हूँ अगर हम आवाम के नज़रिए से सोचें तो सबसे पहले आवाम का मसला ये है कि वो जो मकान, जो प्लॉट, जो ज़मीन मिलती है उनको ये पता नहीं होता कि उसका क्लियर टाइटल है या नहीं है। वो अपना हार्ड अर्नड पैसा इन्वेस्ट करते हैं और 2-4 साल बाद पता लगता है कि वो तो ज़मीन ही गलत थी या नक्शा ही पास नहीं था। और जो दूसरा एक बहुत बड़ा मसला मैं समझता हूँ आवाम फेस कर रही है, जिस हिसाब से चीज़ें महंगी होती जा रही हैं, जिस तरह आपने सीमेंट सरिये का कहा, इसके साथ साथ जो ज़मीनों की भी कीमतें बढ़ती जा रही हैं। एक ना सिर्फ आम आदमी बल्कि एक आदमी जिसकी 2 लाख रुपए तनख्वाह है और वो एक जॉइंट फैमिली में रहता है, उसके लिए भी मकान लेना आज एक मुश्किल चीज़ है। सर, बहुत ज़्यादा तनख्वाह बता दी आपने, 2 लाख तनख्वाह मिल किसको रही है? मैंने वही कहा कि आम आदमी की मैंने बात नहीं की, पर जिसकी 2 लाख भी तनख्वाह है उसको भी आज मकान लेना एक बहुत मुश्किल चीज़ हो गई है। बिल्कुल। और जो जॉइंट फैमिली में रह रहा है। ये 2 मसाइल हैं जिसका हल इदराक करना हुकूमत पाकिस्तान को और हम आप सब की ज़रूरत है। पहले जो मैंने आपको मसला कहा कि लेने वाले को, जिसके पास पैसे हैं, उसको ये पता नहीं लगता कि वो ऑफिशियल चीज़ खरीद रहा है, अप्रूव चीज़ खरीद रहा है या नहीं। कराची में इसके लिए एक बहुत अच्छा काम शुरू होने जा रहा है नेक्स्ट आते हुए हफ्ते से, कि हर वो साइट जो अप्रूव्ड साइट है, जिसका नक्शा पास हुआ है, उस पे एक 8 बाय 12 का बोर्ड लगेगा और उस बोर्ड में उस बिल्डिंग का नक्शा कब पास हुआ, उसका मालिक कौन है, उसका कंप्लीशन क्या है, कितने प्लॉट हैं और वो कितने अरसे में बनेगा, उसकी सब डिटेल होगी और उसके साथ QR कोड होगा। QR कोड से वो हर चलता हुआ आदमी उसको QR कोड से चेक कर सकता है कि वो बिल्डिंग का नक्शा पास है कि नहीं, और एक डेटा में जमा होगा, जो भेजेगा वो डेटा में चीज़ जमा होगी और गवर्नमेंट उसको चेक करेगी। जिस साइट पे ये बोर्ड नहीं लगा होगा और वो अंडर कंस्ट्रक्शन होगी, इसका मकसद वो इलीगल या अनऑथराइज्ड या अनअप्रूव्ड है। यानी एक आम आदमी के लिए ये समझना बहुत आसान हो जाएगा कि वही साइट लीगल है या अप्रूव्ड है, हाँ, जिस पे बोर्ड लगाया और जिसका QR कोड वर्केबल है। वो QR कोड तो कराची में 2.5 करोड़ की आबादी है तो 5 करोड़ आंखें हैं, तो 5 करोड़ आंखें जो हैं वो सब पे नजर रख रही होंगी। खुद ब खुद चलते हुए मैं भी जाऊंगा। बख्शी साहब, आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, लेकिन आप ये भी देखें कि NOC लेना अब बहुत आसान हो चुका है। आप रिश्वत दें, आप जो भी डेवलपमेंट अथॉरिटी है उससे NOC ले सकते हैं। सिर्फ आपको रिश्वत के रेट बढ़ जाएंगे, फिर रिश्वत ज़्यादा देनी पड़ जाएगी। अगर इस मसले का हल ये निकाला है तो फिर जो करप्शन है, रिश्वत है, उसका भी तो हुकूमत को कुछ इदराक करना चाहिए। देखिए फ़िज़ा, मैं ये समझता हूँ कि जब ये मसला आइडेंटिफाई होगा तो नज़र आएगा किसी भी शहर में, स्पेशली कराची जैसे बड़े शहर में, कि 300 या 400 या 500 इमारतें तो लीगल बन रही हैं और 2500 इमारतें इलीगल बन रही हैं। हाँ। और ये देखिए, ये QR कोड हम मकानों पे भी लगाएंगे। अगर आप अपना ज़ाती मकान भी बनाना चाह रही हैं तो उस पर भी ये बोर्ड लगा होगा, पर उस पर लिखा होगा नॉट फॉर पब्लिक सेल। मेरे बोर्ड पे लिखा होगा पब्लिक सेल प्रोजेक्ट। यानी लोग जो घरों का नक्शा पास करते हैं और फिर 4-4 मंजिल बिल्डिंगें बना लेते हैं इलीगल अथराइज,
مل جل کے وہ کام نہیں ہو سکے گا. جہاں تک آپ نے کہا کہ رشوت بہت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، رشوت بہت ہے، بٹ جس طرح لیگل کام بڑھے گا اللیگل کام کم ہوگا اور لوگ لیگیلٹی کی طرف آئیں گے. دیکھیے اس کی مثال بالکل یہ ہے کہ ایک گاڑی ہے رجسٹرڈ جس کے کاغذات ہیں، وہ روڈ پہ چل رہی ہے اور وہ اس سے بھی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اور ایک گاڑی ہے ان رجسٹرڈ جس کے کاغذات ہی نہیں ہے. پر جو رجسٹرڈ گاڑی ہے جس کا نمبر پلیٹ ہے، اس کے مالک کو ٹریس کرنا، اس کو اس کی کرائم کی سزا دینا بہت یا ایزی ہو جاتا ہے. ایزی بہت ہو جائے بالکل گا. ٹھیک ہے. بخشی آج صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، لیکن ہمارے ساتھ مقبول طاہر صاحب انہوں نے بھی جوائن کیا، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ مقبول طاہر صاحب آپ کے وقت کے لیے. آپ فرمائیے گا، بخشی صاحب نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں کہ جو ڈائریکٹلی وہ ایشوز ہائی لائٹ کیے ہیں جو کہ عوام کو فیس کرنا پڑتے ہیں اگر کسی کے پاس اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ گھر بنا سکے. آپ چونکہ وائس پریزیڈنٹ ہیں بلو ایریا کے، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس ٹائم پر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور پی ایم ایل این کی جو پیچھے گزشتہ گورنمنٹ رہ چکی ہے، کتنی پالیسیز چینج ہوئی ہیں، اور حکومت کا کیا اب جو ہے وہ پلان ہے کہ آگے اس جو ہے سیکٹر میں، پراپرٹی کے سیکٹر میں مزید کیا سہولیات عوام کے لیے لائی جائیں گی؟ جی تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکچولی جی اگر آپ دیکھیں ڈفرینسز بٹوین پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی، تو از اے لاٹ آف چینج. بیسیکلی پی ٹی آئی وانٹس ٹو گیو دا اسپیس ٹو دا کنسٹرکشن انڈسٹری. تو اس میں بیسک میری ایک سجیشن ہے کہ ہمیں ایک ون ونڈو آپریشن ہمیں شروع کرنا چاہیے، کیونکہ جو کانٹریکٹر ہے یا بلڈر ہے، جو ڈیولپر ہے، وہ ایک چیز کو اپروو کرانے کے لیے اس کو کافی جگہوں پہ جا کے دروازہ کھٹکھٹانے پڑتے ہیں. تو اگر اس کو ایک ون ونڈو آپریشن شروع کیا جائے جس میں آپ کا فرام دا پرچیز آف لینڈ اینڈ دین اپروول آف میپ اینڈ دین کمپلیشن، تو اس کو اگر ایک ہی ون ونڈو کے نیچے شروع کیا جائے تو اس میں جو ڈیولپرز ہیں، جو بلڈرز ہیں، جو کانٹریکٹرز ہیں، ان کو ذرا آسانی ہو جائے گی. سر یہ تو سجیشن ہو گئی، لیکن میرا کوشچن یہ تھا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ، بیسکلی میں اس کو تھوڑا الیبریٹ کر دیتی ہوں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب آئی تھی تو یہ کہہ کر آئی تھی کہ ہم غریبوں کے لیے گھر بنائیں گے، 50 لاکھ گھر بنائیں گے. وہ تو صرف زبانی کلامی رہ گئے، آن گراؤنڈ ہمیں کوئی نظر نہیں آتا. جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی، اگر شہباز شریف کے پروجیکٹ کی بات کریں تو انہوں نے بھی آشیانہ اور اس طرح سے بہت سے پروجیکٹس بنائے تھے، غریب عوام کے لیے گھر بنائیں گے. میں بیسکلی یہ جاننا چاہ رہی تھی. چلے انہوں نے آشیانہ بنا دیا، وہ اسکینڈل ایک بن گیا، وہ الگ بات ہے، لیکن وہ فراڈ اسکیم تھا. اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو کہا ہے وہ تو ابھی تک شروع ہی نہیں ہوا کوئی کام. دس از ویری انفارچونیٹ. ایک آشیانہ بن گیا، اسی طرح انہوں نے نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم لانچ کیا، بٹ ان کو ابھی گراؤنڈ ریالٹی کے اوپر کام کرنا پڑے گا. اور جب تک آپ فرنٹ فٹ پہ آ کے لیڈ نہیں کریں گے تو ایکچولی آپ کے جو مسائل ہیں، جو ڈاکومنٹس کی حد تک اگر آپ پھنسے رہیں گے اور اس کو ایک ڈاکومنٹڈ چیز آپ بنا دیں گے تو آئی تھنک وہ پبلک کے لیے بڑا ایشو ہوگا. تو یہاں پہ گورنمنٹ کو لیڈ فرام دا فرنٹ کرنا پڑے گا. اور جیسے آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم بنا، اس کے بعد لوگوں کو ڈیلیور ہوا، تو ابھی بھی ان کو اس چیز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ یہ ڈیلیور کریں. چونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بڑے ریپڈلی اس کے اوپر کام کیا اور بگننگ میں بڑا اچھا اس کا رسپانس بھی تھا، لوگوں نے اس کے اوپر اپلائی بھی کیا اور کافی سارے لوگوں نے اس کے اندر پیمنٹس بھی جمع کروائیں. لیکن اگر آپ گراؤنڈ ریالٹی پہ دیکھیں تو میرے خیال میں اس کو ایکسپیڈائٹ کرنا پڑے گا. ادروائز پھر یہ بھی ایک پروجیکٹ بن جائے گا جو گورنمنٹ کی حد تک ہوگا یا جو ایک ڈاکومنٹس کی حد تک ہوگا. ہمیں بیسیکلی اس وقت پبلک کو ریلیف چاہیے اور ان کو وہ چاہیے کہ یہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں. اس وقت ایگزیکیوشن کی ضرورت ہے. تو میری یہی سجیشن ہے گورنمنٹ کو، فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور پروونشل گورنمنٹس کو بھی، کہ جو بھی وہ پروجیکٹس ہیں ان کو ڈاکومنٹ سے باہر لے کے آئیں اور پریکٹیکلی اس کو آ کے وہ ایگزیکیوٹ کریں. تو ہمیں اس وقت ایگزیکیوشن کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کو اس وقت ایگزیکیوٹ کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو ایگزیکیوشن کی ضرورت ہے تاکہ عوام کو ریلیف دیا جا سکے. لیکن دوسری سائڈ پہ اگر جنہوں نے زمین خرید لی، اب میٹیریل اتنا ہو چکا ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے، اور اگر اس کے لیے پیسے جوڑے تو اگر آئندہ آنے والے 2-4 سالوں میں پھر سے کام سٹارٹ کرے اپنا گھر بنانے کے لیے تو میٹیریل اور زمین کی پرائسز مزید ہائی ہو جائیں گی. یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان کے اندر پراپرٹی کی. ان ایشوز پر مزید بات کریں گے، لیکن آفٹر دس شارٹ بریک. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकद्दमा प्रॉपर्टी का और मैं हूं आपकी मेज़बान फ़िज़ा रियाज़। और हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो हैं हसन बख्शी साहब, साबिक चेयरमैन आबाद हैं। इसके अलावा मकबूल ताहिर साहब, वाइस प्रेसिडेंट ब्लू एरिया, हमारे साथ मौजूद हैं। मैं हसन बख्शी साहब आपकी तरफ आऊँगी। कराची की आपने बात की कि अब वहाँ पर एक मैकेनिज़्म होने तय हो चुका है, पता चल जाएगा आवाम को कि कौन सी प्रॉपर्टी, कौन से नक्शे रजिस्टर्ड हैं, किस जो बिल्डिंग पे है वो वाकई में ऑन ग्राउंड में हकीकतन मौजूद है, कोई मसला, कोई घपला तो नहीं होगा। लेकिन कराची की जो अमन व अमान की सूरत हाल थी वो काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब अल्लाह का शुक्र है वहाँ पर अमन कायम हो चुका है। अमन कायम होने के बाद बिल्डर्स को अभी भी क्या मसले मसाइल का सामना करना पड़ रहा है? मैं आपकी इस बात का जवाब दूंगा। इससे पहले जो आपने सवाल किया था मेरे दोस्त से, मैं उसको थोड़ा सा इलाबरेट करूं। जी। देखिए, गवर्नमेंट बहुत काम कर रही है हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन के मसाइल हल करने के लिए। अगर आपके पास अपनी ज़मीन है, आप मकान बनाना चाहते हैं और आपकी ज़मीन 10 मरले यानी 850 स्क्वायर फुट तक है, तो आपको 5% पे लोन मिलेगा और आप अपना मकान उस पैसों से बना सकते हैं। और वो 5% का टेन्योर 5 साल का फिक्स होगा, यानी वो कॉस्ट ऑफ लोन बढ़ेगी नहीं। इसी तरह नया पाकिस्तान हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी का क़याम आ चुका है लेजिस्लेशन के बाद, और उसका काम ये है कि उन लोगों को मकान दे जो अपनी ताकत से या फाइनेंशियल स्ट्रेंथ की वजह से नहीं ख़रीद पाए पाकिस्तान में। उसमें मकान की कीमत तकरीबन 20 लाख रुपए होगी, जिस पे जो लोग उनके पास रजिस्टर्ड हो गए हैं, जो पूरे पाकिस्तान में उसकी तादाद 2 मिलियन है, उसमें उन लोगों को वो चेक करेंगे कि जिनके नाम पे और कोई मकानात नहीं हैं, और उन लोगों को मकानात ऑफर होंगे जिसमें 1 लाख रुपए उसको देना होगा पहले, और 1 लाख रुपए 1 साल में देना होगा, यानी 2 लाख रुपए दे के आपको आपका मकान मिल जाएगा। और 3 लाख गवर्नमेंट उसको सब्सिडाइज कर रही है, यानी 20 लाख के मकान में 3 लाख गवर्नमेंट देगी, 2 लाख आपको देना है, ये 5 लाख हो गए। और बाकी 15 लाख रुपए जब आपको कब्जा मिलेगा, आपको लोन सैंक्शन हो जाएगा, और वो आपने रहते रहते 7,000 रुपए की इंस्टॉलमेंट पे या 8,000 रुपए की इंस्टॉलमेंट पे देना है। ये कभी पाकिस्तान में नहीं हुआ। आप मुझे बता दें कि 2 लाख रुपए में आपको एक क्लियर टाइटल ऑफ लैंड के साथ आपका फ्लैट या मकान मिल रहा है। हाँ। आपको रहने के बाद एक साथ मिल रही हैं। अब इन सब पजल को जोड़ने के लिए गवर्नमेंट को 1.5 से 2 साल का टाइम यकीनन लगा है, क्योंकि देखें बहुत सारी रेगुलेटरी चीज़ सीधी करनी पड़ी, फाइनेंशियल एस्पेक्ट सीधा करना पड़ा, वो फोरक्लोजर लॉज थे जिसकी वजह से बैंक लोन नहीं दे रहे थे। आप बजा फरमा रहे हैं, लेकिन मकबूल ताहिर साहब ने अगर वन विंडो की जो सजेशन बिल्कुल गुफ्तगू के शुरू में दी थी, आप भी उसे सेकंड करेंगे? नहीं, मैं उसमें वो भी बताऊं, मकबूल भाई ने बिल्कुल अच्छी बात की है। गवर्नमेंट की बहुत क्लियर कट पॉलिसी है कि वन विंडो पूरे पाकिस्तान में लाया जाए। हाँ। ताकि 1 महीने में या तो नक्शा अप्रूव हो या रिजेक्ट हो, या तीसरी सूरत में अगर ना रिजेक्ट करते हैं, क्योंकि हमेशा देखिए पैसे लेने का तरीका ये होता है कि आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी नहीं किया जाता और पास भी नहीं किया जाता, तो डीम टू बी अप्रूव्ड होगा। यानी 1 महीने तक अगर उन्होंने आपका नक्शा रिजेक्ट नहीं किया कोई जायज़ वजह से, तो उस पर यह लिखा होगा डीम टू बी अप्रूव्ड, आप अपना काम शुरू कर सकते हैं और अपनी कमर्शियल एक्टिविटीज शुरू कर सकते हैं। तो ये देखें, ये वो फंडामेंटल चेंजेस थे जिसकी ज़रूरत थी। कराची में आपने कहा कि बिल्डर के क्या मसाइल हैं। कराची में देखें पॉलिटिकल सेंसिटिविटीज अलग हैं। पंजाब में, इस्लामाबाद में और सेंटर में पीटीआई की गवर्नमेंट है। हाँ। कराची में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। ये दोनों मुखालिफ पार्टीज हैं पॉलिटिकली। तो इस वजह से यहाँ हमें कुछ अप्रूवल के प्रोसेस में दिक्कत आ रही है। बट मैं ये समझता हूँ कल ही हमारे सीएम से और पूरी सीएम की कैबिनेट से मीटिंग से मुलाकात हुई है। प्राइम मिनिस्टर हर थर्सडे मीटिंग कर रहे हैं। जनरल अनवार हैदर साहब जो चेयरमैन है हर ट्यूसडे मीटिंग कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगले 1-1.5 महीने में ये जो चूंकि डेडलाइन है 31 दिसंबर 2020 की, अगर ये नक्शे जो पेंडिंग है 300-400-500 नक्शे पूरे पाकिस्तान में पास नहीं हुए, तो हम अब प्राइम मिनिस्टर से ये रिक्वेस्ट करने जा रहे हैं कि आप कंडीशनल अप्रूवल दे दें, जिसके नक्शे जमाएं उनको काम शुरू करने दें ताकि वो इंसेंटिव स्कीम में आ जाएं और 6 महीने में वो अपना नक्शा पास करवा लेंगे। या ताकि एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी ना सिर्फ कराची में पूरे पाकिस्तान में शुरू हो, लोग अपने रोजगार पे लगे, मजदूरों को अपनी मजदूरी के चांसेस मिले, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपना मटेरियल बेचें, स्टील बेचें, दूसरी चीज़ बेचें, जो ड्राफ्ट्समैन हैं, जो इंजीनियर्स हैं, इसी तरह एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी ग्रो हो। मैं ये समझता हूँ कि आने वाले थर्सडे में प्राइम मिनिस्टर की चूंकि
اس کمیٹی کا ممبر ہوں جو انہوں نے یہ کوآرڈینیشن کمیٹی آن ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن بنائی ہے. اور میں اس تھرسڈے پرائم منسٹر کو کہوں گا کہ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ 15 تقریباً نومبر تک کا ٹائم دے دیا جائے تمام اداروں کو کہ سارے پینڈنگ نقشے پاس کر دیں. اور اگر وہ نقشے پاس نہیں کرتے تو 15 اکتوبر کو آپ 15 نومبر کو ایک کنڈیشنل اپروول دے دیں لوگوں کو کہ کام شروع کرنے دیں, تاکہ اپنا کام سٹارٹ کر سکیں. وہ ایٹ دا اینڈ فائدہ ہماری اکانومی کو ہوگا. جی بالکل ایسے ہی ہے. بلڈنگیں بننے میں ٹائم لگتا ہے, 3 سے 5 سال لگتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور جو قانون سے کام کرے گا اس کا نقشہ پاس کر دیں, جو قانون سے خلاف کرے گا اس کو توڑ دیں. یہاں پر ایسا بھی ہے نا, نقشہ پاس کروا لیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ایکسٹرا جو منزلیں ہیں وہ کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے کراچی میں تو بہت سے ایسے واقعات ہوتے ہیں جو زائد. وہ جو آپ نے کہا نا وہ ایلیگل بلڈنگیں, ان آتھرائز ان اپروو بلڈنگیں ہیں. یہ اسی لیے ہم نے کراچی میں اب چیکنگ بھی آؤٹ سورس کر دی ہے. دیکھیں ادارے انفارچونیٹلی چاہے وہ ایل ڈی اے ہو, سی ڈی اے ہو یا کراچی کا ایس بی سی ہو, پچھلے 25-30 سال سے تباہ ہو گئے ہیں. اس میں ہیومن ریسورس ہائر نہیں کیے, کمپرومائزڈ ہو گئے ہیں. وہ کوالٹی آف ہیومن ریسورس نہیں ہے. اس لیے ہم نے کراچی میں کہا کہ آپ آؤٹ سورس کر دیں نقشہ چیک کرنا بھی, اور نقشہ چیک ہونے کے بعد بلڈنگ کا بننا بھی آؤٹ سورس کر دیں, اور ان لوگوں کو دے دیں پرائیویٹ کمپنیوں کو ڈیمولیشن, تاکہ کام شروع. ٹھیک ہے جی, تاکہ ریگولیٹڈ بالکل ٹھیک. بخشی صاحب, کام مقبول کو اپارچونٹی ملے. ٹھیک ہے, میں مقبول طاہر صاحب کی جانب چلتی ہوں. سر, اگر ہم اسلام آباد کی بات کریں تو سی ڈی اے اور میٹروپولیٹن کارپوریشن, ان دونوں میں کچھ کافی عرصے سے ہم بھی خبریں زیر گردش تھی کہ ان میں کچھ تعلقات بہتر نہیں ہیں. اب جو بلڈرز ہیں یا جو نئی گھر بنانا چاہتے ہیں یا کچھ پلازے کمرشل بنانا چاہتے ہیں, اب کیا دونوں اداروں سے اجازت لینا پڑتی ہے انہیں؟ جی, میں تھوڑا سا چونکہ پہلے تو میں نے ایک پورے کنٹری کے حوالے سے بات کی, بٹ آئی ناؤ وانٹ ٹو اسپیشلی ٹاک اباؤٹ اسلام آباد ٹیریٹری. تو اس میں انفارچونیٹلی اس وقت جو میونسپل کارپوریشن اور سی ڈی اے کے درمیان میں ایک رسا کشی چل رہی ہے, تو اس کی وجہ سے آپ کے جو بلڈرز ہیں, جو ڈیولپرز ہیں, یا ایون جو ایک بندہ جو کسٹمر ہے وہ 5 مرلے کا گھر بھی بنانا چاہ رہا ہے, تو اس کے لیے بھی بڑا پرابلم ہے. کیونکہ ایک سائڈ پہ جب میونسپل کارپوریشن والے بل بیچتے ہیں, وہ سی ڈی اے اس کو کہتا ہے یہ بل اس کے اکاؤنٹ میں نہ جائے, یہ ہمارے اکاؤنٹ میں جائے. یہ تو ایک چھوٹا ایشو ہے. لیکن میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ یہ اسلام آباد کے اسپیشلی حوالے سے ایک وائڈر ایشو کو ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں, تاکہ آپ کے پروگرام کے تھرو میں اپنی یہ آواز جو ہے یہ گورنمنٹ کے عواموں تک میری آواز بات پہنچ جائے. یہ ایک بیسیکلی جو ہماری پبلک انڈسٹری ہے, جو کنسٹرکشن کی انڈسٹری ہے, یہ آپ دیکھیں یہ ایک کوئی انڈسٹری نہیں ہے, یہ آپ کی مور دین 50 انڈسٹریز کو ساتھ لے کے چلتی ہے. تو ایک کنسٹرکشن کی انڈسٹری کے اوپر اگر آپ اس کو سب سے پہلے تو میری سجیشن یہ ہے کہ اس کو ریگولائز کیا جائے, جیسے پورے ورلڈ کے اندر ہے. آپ کا اتھارٹی ہونی چاہیے. اسی اتھارٹی پر بات کریں گے, بریک کی طرف میں جانا ہے, یہیں سے دوبارہ گفتگو کا آغاز کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. مقدمہ پراپرٹی میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید بولتے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے مقبول طاہر صاحب, آپ بیان کر رہے تھے جو سی ڈی اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کے درمیان جو اختلافات چل رہے ہیں, تب اس کے حل کے لیے کیا فیصلہ کیا گیا ہے گورنمنٹ کی جانب سے؟ یس ایگزیکٹلی, آئی تھنک میری یہ سجیشن ہوگی فیڈرل گورنمنٹ کو کہ ایک تو ان دو اداروں کے بیچ میں جو پرابلم چل رہا ہے اس کو فوری طور پہ ریزالو کیا جائے, کیونکہ اس کے جو کنفلکٹس ہیں اس کا ڈائریکٹلی جو افیکٹ ہے وہ بلڈرز کے اوپر ہو رہا ہے, ڈیولپرز کے اوپر ہو رہا ہے, اور اوور ہال اسلام آباد کی جو کنسٹرکشن ہے اس کے اوپر اس کا بڑا افیکٹ پڑ رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو ایک ہاؤس بلڈر ہے جو اپنے پرسنل یوز کے لیے ہاؤس بنانا چاہ رہا ہے, وہ بھی اس میں بہت زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. لیکن میں آپ کے چینل کے توسط سے گورنمنٹ کو اس میں یہ پرٹیکولر سجیسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو امنیسٹی اسکیم اناؤنس کی ہوئی ہے 30 دسمبر تک 2020 تک, تو ایکچولی ان کو اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے, اس کو جون 21 تک لے کے جانا چاہیے, بیکاز ڈیو ٹو کرونا یو نو کہ ایوری تھنگ واز اسٹکڈ. تو اس میں لوگوں کو کافی اس کے اندر پرابلم آیا, کوئی کنسٹرکشن ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی تھی, کوئی سیل پرچیز کی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی تھی. تو اب گریجولی یہ چیز اسٹارٹ ہوئی ہے.
تو گورنمنٹ شوڈ تھنک اباؤٹ دس کہ ایک تو اس کو فوری طور پہ ان کو 30 جون تک ایکسٹینڈ کریں, اور دوسری جو سب سے موسٹ امپارٹنٹ تھنک ہے جو مانیٹری پالیسی ہے گورنمنٹ کی, مانیٹری پالیسی کو ان کو ایز اٹ از اس کو پرولانگ کرنا پڑے گا. جیسے اب ایکٹیویٹی ابھی تو سر اسی طرح سے شرح سود کو کر دیا گیا ہے, سارا سود انہوں نے جس طرح سے رکھی ہوئی ہے, جو انہوں نے مارک اپ جو انٹرسٹ ریٹ رکھا ہوا ہے, آئی تھنک مائی سجیشن از کہ اس کو if they possible for them تو اس کو تھوڑا سا اس کو اور نیچے لے کے 7% سر 7% سے بھی کم ہو, پبلک سیکٹر کے اندر یہ چیز جائے گی. نہیں پہلے سے تو آبویسلی انہوں نے بہت کم کیا ہے, بٹ آپ یہ دیکھیں ابھی بھی جو اسٹیٹ بینک کا ریٹ ہے اس کے اوپر جس بھی آپ کنونشنل بینک سے لون لیتے ہیں یا جس بھی پرائیویٹ بینک سے لون لیتے ہیں تو اس کے اندر وہ اپنا بھی اس میں ایڈ اپ کرتے ہیں, تو وہ ایڈ اپ کر کے ابھی بھی ایز اف یو کمپیئر ٹو دا ہول ورلڈ تو ابھی بھی ہمارا جو مانیٹری ریٹ ہے, جو ہمارا انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کافی زیادہ ہے. گورنمنٹ کو اس کے اوپر بھی فوکس کرنا چاہیے. سر جو فیک ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, اسلام آباد آپ پلیز اس کوشچن کو بھی ایڈ کر لیں کیونکہ ٹائم بہت تھوڑا ہے, جو فیک ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کا کیا حل ہے, ان کا کیا کیا جائے؟ اب بنی ہے, لوگ وہاں پر رہ رہے ہیں. ایکچولی جو اسٹیٹ ہاؤسنگ آن جو سوسائٹیز ہیں ان کے اوپر تو آپ آنیسٹلی اگر میری اوپینین لیں تو اس کے اوپر کوئی پریکٹیکلی کام نہیں ہو رہا. جیسے آپ کا نیا پاکستان کی اسکیم ہے, جیسے ان کی کوئی بھی گورنمنٹ کی اسکیم آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لیں, اس کے اوپر کوئی پریکٹیکلی گراؤنڈ کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. گورنمنٹ کو سب سے پہلے ان کی اسٹیٹ آن سوسائٹیز ہیں, جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, اس کے اوپر ان کو بڑا فوکس کرنا پڑے گا, کیونکہ ایک غریب آدمی جو مڈل کلاس بندہ ہے, جو مڈل کلاس میں فیملی ہے, وہ تو اسلام آباد میں گھر پرچیز ہی نہیں کر سکتی ہے. ایون کہ آپ 3 مرلز کا یا 5 مرلز کا ہاؤس بھی اتنا ایکسپینسیو ہے کہ اسی پرائس کے اندر آپ کو لاہور کراچی میں آپ کو بہت مشکل ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. مقبول طاہر صاحب بالکل لاسٹ منٹ چل رہا ہے. حسن بخشی صاحب میں آپ سے بالکل کلوزنگ ریمارکس لینا چاہوں گی. لاسٹ میں کیا ریکویسٹ کریں گے آپ گورنمنٹ سے؟ میری ریکویسٹ تمام پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ سے یہی ہوگی کہ جس قسم کا فوکس ابھی چل رہا ہے اور اس انیشیٹو کو جس طرح پرائم منسٹر ہیڈ کر رہے ہیں فیڈرل میں, ہر چیف منسٹر بھی ہر ہفتے میں ایک میٹنگ کریں, اسٹیک ہولڈرز کو بلائیں, ان کی باتیں سنیں اور مسائل دور کریں. یقیناً یہ انڈسٹری پاکستان کو اس اکنامک مشکل سے نکالنے میں بہت بڑا رول پلے کرے گی. بہت شکریہ حسن بخشی صاحب, مقبول طاہر صاحب, آپ کا بھی. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.